बुशरा बीबी को अडियाला जेल में कैद करने की बजाय बनी गाला में उनके घर में सब जेल करार देकर उसको सब जेल करार देके वहाँ मुक़य्यद कर दिया गया है। सही। तो हमारा जो माहौल है एक आतिशी माहौल है, हम एक दूसरे को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं हैं। और इस माहौल में ये एक उम्मीद अफ़ज़ा ख़बर है, हुकूमत ने ये अच्छा इक़दाम किया है। अच्छा। और मोहतरमा बुशरा बीबी जो हैं उनको उनके घर में कैद करने का, देखिए ख़वातीन जो हैं उनका एहतराम होना चाहिए, और ख़वातीन जो हैं माएँ और बहनें और बेटियाँ सबकी साझी हैं, और उनके साथ एक ख़ुसूसी सलूक होना चाहिए, हुस्न सलूक। अच्छा। और हमारा मुआशरा जो है इस हवाले से उसकी बड़ी अरफा इक़दार हैं, उनको फॉलो किया जाना चाहिए। अब मैं ये भी अर्ज़ करूँगा कि जो ख़वातीन जो हैं 9 मई के हवाले से अभी कैद हैं जी, और उनकी ज़मानत की दरख्वास्तें ज़ेर समात हैं या ज़ेर इल्तवा हैं जी, तो अव्वलन तो सरकार को कोशिश करनी चाहिए कि अदालत में उनकी ज़मानत की दरख्वास्तों पर एतराज़ न करें। अच्छा। और अगर ये मुमकिन नहीं है फ़िलहाल तो उनको भी उनके घर में कैद कर दिया जाए, उनके घर भिजवा दिया जाए। और ये देखिए, ये जो भी ख़वातीन है, किसी से कोई कोताही हो गई, कोई लग़्ज़श हो गई, कोई जज्बात में कोई तजावुज़ हो गया, वो अपनी जगह है, कानून का मामला अपनी जगह है। अच्छा। लेकिन वो हमारी बहनें हैं, हमारी बेटियां हैं, हमारी माएँ हैं, तो उनका एहतराम भी होना चाहिए। ठीक है। और ये भी अगर कदम उठा लिया जाए, अगर पंजाब की निगरान हुकूमत ऐसा कर सकती है तो वो करे, और अगर मरकज़ की निगरान हुकूमत ऐसा कर सकती है तो वो करे। ठीक। और अगर निगरान हुकूमतें जो हैं उनके बस में नहीं है तो जो उनके निगरान हैं वो ये काम करें। तो सर ये सिर्फ मखसूस ख़वातीन के लिए ही हो या जो बाकी ख़वातीन जो जेलों में कैद हैं? देखिए फ़िलहाल तो देखिए जो ये जेलों में कैद ख़वातीन हैं ये कोई मुजरम नहीं है, पेशावर, ये सियासी कारकुन हैं, और इनसे कोई तजावुज़ हुआ है जज्बात में तो वो एक, यानी ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत पेशेवर मुजरम है। जो ऐसे पेशेवर मुजरम हैं उनके साथ तो कानून को खुद ठीक है अपना रास्ता लेना चाहिए, और अगर इनके साथ जो कानून के तहत कार्रवाई होगी वो अपनी जगह है। लेकिन ये जेस्चर जो है ज़रूरी है, हमें अपने मुआशरे में ठहराव पैदा करना चाहिए, सही, पानी छिड़कना चाहिए, और कोई ऐसा रास्ता निकालना चाहिए कि हालात में कुछ सुकून आए, कोई सुकून का सांस ले सके हम। अब ये जो वारदातें हो रही हैं KPK में और बलूचिस्तान में, सर मैं एक सेकंड में, इससे पहले कि आगे बढ़े हम उधर जाते हैं, मरियम नवाज़ साहिबा ने आज इस सिलसिले में क्या कहा, जरा उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर। मरियम नवाज़ ने जो कुछ कहा है उनके अपने जज्बात हैं। ठीक। और वो एक बड़ी गुजरी हैं मुश्किल हालात से, बिल्कुल, और बड़े सब्र के साथ और इस्तकामत के साथ और जुर्रत के साथ और बहादुरी के साथ उन्होंने हालात का मुकाबला किया है ना कि और मैदान में रही हैं। डिस्क्रिमिनेशन फिर ना सुन ले सर, जरा बात सुन ले। उनके जज्बात काबिल कदर हैं, ठीक है, वो अपनी जगह है, उनसे भी मैं गुजारिश करूंगा। अच्छा, क्या कि वो भी जरा दिल बड़ा करें। अच्छा, हाँ, ये हमें आगे बढ़ाना है ना, कौम को जोड़ना है, तो बाकी तो ठीक है, उनको गुस्सा निकालने का हक तो हासिल है, सही, उस पर तो हम एतराज नहीं कर सकते। लेकिन कल सर आप कह रहे थे, तो आप सुना दें उनका जो कहा। चले सुन लेते हैं फिर, मैं सुनाइए जी। मरियम नवाज़ साहब, ऑफर हुई थी उन्हें, उनके जज्बात हैं। हम बात ये है ना, हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे सो हम करेंगे। खान साहब भी तो बहुत कुछ कहते रहे और बड़ी मुसर्रत का इज़हार करते रहे, और हमारे PTI के दोस्त भी, हम तो उनको उस वक्त भी मना करते थे। देखिए हम उनके उम्मती हैं, उनके पैरोकार हैं, अच्छा, जिन्होंने गालियां सुनकर दुआएं। बेशक, सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तक, बेशक, सलाम उस पर जिसने बादशाही में फकीर, कचरा फेंकने वाले की जाके, जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। जो कचरा फेंकने वाली खातून थी यहूदी,
ان کی عیادت کرنے جب ایک دفعہ وہ گزرے اور کچرا نہیں آیا، کہا کہ کیا ہوا اس مائی کو، کہ جی بیمار ہے، تو مداد پرسی کے لیے چلے گئے. کیا بات ہے. اور پھر اسلام قبول کر لیا انہوں نے. اپنے حریفوں کو جب آپ فالو کرتے ہیں، ان کو اپنا لیڈر مان لیتے ہیں. یہ بھی دیکھیں نا آپ، اگر عمران خان صاحب فالو کریں مریم بی بی کو اور مریم بی بی فالو کریں عمران خان کو، تو پھر ان کے لیڈر تو ہو گئے نا دونوں ایک دوسرے کے. سر یہ تو آپ پتہ نہیں کس ملک کی بات کر رہے ہیں، یہاں تو یہ تصور ہی نہیں ہے. ہمارے واصف علی واصف صاحب کہا کرتے نا، نعرہ لگاتے تھے نا ہمارے ایم کیو ایم والے، ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے، تم کرو گے جو تم کرو گے سو ہم کریں گے. وہ کہتے ہیں وفا کرو گے وفا کریں گے، جفا کرو گے جفا کریں گے. ہم تمہارے جیسے نہیں ہیں، اچھا ہم اپنے جیسے ہیں. تم جو مرضی کرو ہم وہ کریں گے جو ہم وہی کریں گے جو ہمیں کرنا چاہیے. سر کل آپ کہہ رہے تھے کہ ان کو ساتھ ہی ہونا چاہیے، ان کو ان کے ساتھ ٹھیک ہے، اگر جیل میں رکھتے تو یکجا کر دیتے، ایک کوٹری میں رکھتے، ایک بیرک میں رکھتے، اچھا تو اچھی یہ بہتر بات ہوتی. سر ایک بحث اور چھڑ گئی، وہ یہ کہ جی سزا جو ہے وہ خاص کر ظاہر خان صاحب کی کہ ان کو 14 سال ایک ہوئی اور پھر 10 سال ایک ہوئی، تو ان کو کیا مجموعی طور پہ جو ہے وہ 24 سال کی سزا ہوئی ہے یا نہیں؟ یہ ایک بحث چل رہی ہے اس کے اوپر. نہیں، میرا خیال وہ یہ سزائیں ساری بیک وقت شروع ہوتی. اچھا، ایسا نہیں ہوتا کہ ایک سزا ختم ہوگی تو دوسری شروع ہوگی. صحیح. اور بعض اوقات تو اس میں لکھ دیا جاتا ہے، اگر فیصلے میں اگر لکھا فیصلے میں اگر لکھا ہو کہ یہ سزا اس کے بعد شروع ہوگی، اچھا تو اس فیصلہ لکھنے والے کو کیا پتا کہ اس کی سزا کب شروع ہوگی، ٹھیک ہے نا، اور دوسرے کی کب شروع ہوگی. تو سزا جو ہے بیک وقت شروع ہوتی ہے. اصل میں جو یہ مقدمہ ہے نا، جو آپ کا توشہ خانہ کا، اب توشہ خانہ کے مقدمے میں کل بھی میں نے عرض کیا تھا، اس میں جو آپ کی فوجداری عدالت ہے جی، وہ عمران خان صاحب کو سزا سنا چکی ہے. بالکل. وہ نااہل بھی ہو چکے ہیں، 3 سال کی اور سزا ان کو 3 سال قید کی سزا بھی دی جا چکی ہے. اور اب یہ توشہ خانے کا جو مقدمہ ہے وہی دائر کیا ہے ریفرنس کی صورت میں نیب نے. بالکل. اب معاملہ یہ ہے کہ کیا ایک معاملے میں 2 مقدمات درج ہو سکتے ہیں؟ ایک جرم کی 2 FIR ہو سکتی ہیں؟ ایک جرم پر 2 مقدمے چل سکتے ہیں؟ یہ بڑا اہم نقطہ ہوگا جب ہائی کورٹ میں اپیل آئے گی. تو اس میں جو پروسیکیوشن کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ 2 مختلف مقدمات کیسے بنتے ہیں. بالکل. اور مجھے تعجب ہے کہ جو پی ٹی آئی کے وکلا تھے نا، وہ تو لیتو لال سے کام لیتے رہے. اس پہ یہ نقطہ ان کو اٹھانا چاہیے. گلہ کیا علیمہ خان صاحبہ نے. نہیں، یہ ان کو لے کے جانا چاہیے، ایجیٹیٹ کرنا چاہیے تھا، ہائی کورٹ میں لے کے جانا چاہیے تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ویسے چلی گئی ہے ایک درخواست، سپریم کورٹ تک جانا چاہیے تھا دوران اسلامات یہ ریفرنس کے خلاف. تو بہرحال یہ ایک ہمارے ہاں جو مقدمات کے فیصلے ہوتے ہیں نا، وہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ہوتے ہیں. یہ ساری جو ہماری بحثیں ہیں اور فقہی بحثیں ہیں نا، فقہ حنفی کے مطابق اور فقہ شافی کے مطابق اور فقہ جعفریہ کے مطابق اور یہ فقہ وکٹوریہ کے مطابق 1923، ٹھیک ہے نا. تو یہ سارے معاملات جو ہیں، جرم جو ہے، اور کہتے ہیں کہ جو فقہ وکٹوریہ میں تو یہ کہتے ہیں کہ جو مجرم ہوتا ہے یا ملزم ہوتا ہے، ملزم کہہ لیں، وہ قانون کا لاڈلا بچہ ہوتا ہے. اچھا. قانون اگر کرینہ، کوئی ایک کرینہ بھی اس کے بری ہونے کا نکلتا ہو، اسے بری کرتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا، قتل کا مقدمہ سزا ہوتی نا، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا گیا. بینیفٹ آف ڈاؤٹ. بینیفٹ آف ڈاؤٹ. جہاں شک پیدا ہو جائے وہاں ملزم کو فائدہ ملتا ہے. صحیح. تو بہرحال یہ معاملہ تو اب آج تو جج صاحب نے فیصلہ جاری کر دیا ہے، 77 صفحات پر 77 صفحات پر ہے، سائفر کیس والا. اب اس پہ ہم کیا بحث کریں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے جو تفصیل بیان کی ہے، اپنے دلائل دیے ہیں، مگر کچھ الفاظ کے چناؤ میں نا کچھ غصہ لگتا ہے ان کو آ گیا ہے. سبجیکٹیو بہت ہو گئے ہیں آبجیکٹیو کے بجائے. غصہ آ گیا نا. تو اب بات یہ کہ جج کو غصہ نہیں آنا چاہیے، ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو پتا ہے حضرت علی جو تھے، ان کے
ان کا دشمن، ان کا ایک سینے پہ سوار ہو گیا تھا، ان کا مرہب جو تھا اس کو انہوں نے اپنے دشمن کو لٹا لیا نا، ہاں جی، اور اس کی چھاتی پہ چڑھ کے بیٹھ گئے، وہ بیٹھ گئے، ہاں، اور اس کو وار کرنے لگے، اس نے ان کے منہ پہ تھوک دیا، وہ اٹھ گئے، تو کہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، ہاں، کہنے لگے اب تمہاری بات ہو گئی ہے ذاتی، نفس پہ آ گئی ہے، نفس پہ آ گئی، میں تمہیں چھوڑتا ہوں، بالکل، اس کو تلوار نہیں اٹھائی اس کے پاس۔ تو عدالت جو ہے اس کو ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے جن سے اس کے غصے کی بو آئے، اور عدالت جو ہوتی ہے اور جب اس طرح کے الفاظ استعمال کرتی ہے، جیسے جسٹس کھوسا صاحب تھے، انہوں نے نواز شریف صاحب کے بارے میں سسلین مافیا کے الفاظ استعمال کیے، اب وہ اس وقت تو انہوں نے افسانہ لکھ